کہ وہ مقصد پہچانے اور اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں ارشاد فرماتے کہا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ اور میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اس لئے پیدا کیا تاکہ وہ میرے اکیلے کی عبادت کرے اور بالخصوص روزوں کا مقصد بتلاتے ہو اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ تاکہ تم تقوی والے ہو جاؤ تاکہ تمہیں تقوی کی دولت حاصل ہو جائے تو اصل ہمارا مقصد یہ ہے اللہ سبحانہ وتعالی کو خوش کرنا اللہ سبحانہ وتعالی کو راضی کرنا الحمدللہ اسلام ایک فطرت والا مذہب ہے اور ہر انسان کا ایک برتھ رائٹ ہے اسلام اور قرآن مجید اور احادیث طیبہ کے اندر جو کوئی بھی ہمیں تعلیمات ملتے ہیں تو ساتھ ساتھ میں فائدے خود بخود ملتے ہیں بائی ڈیفالٹ یہی وجہ کہ ہم دیکھتے ہیں روزے کے اندر اجتماعی فائدے بھی ہیں روزے کے اندر انفرادی فائدے بھی ہیں اور روزے کے اندر صحت کے بھی فائدے ہیں جو انشاءاللہ آپ کے سامنے ڈیٹیل کے ساتھ میں رکھوں گا انشاءاللہ یہ بہت بہت شکریہ مدنی صاحب ہم بات کرتے ہیں دیکھتے ہیں کالر لائن پر ہے پہلے ان سے بات کرتے ہیں ہیلو ہیلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام محترم کون بول رہے ہیں میں غزالہ حیدرآباد سے بات کر رہی ہوں جی غزالہ بہن صاحبہ آپ کا کیا سوال ہے بتائیے بھائی حادثے میں معذور ہو گیا جی حادثے میں معذور ہو گیا ہے جی 7 سال سے زیر علاج ہے جی جی وہ بالغ ہے جی والدین پینشن یافتہ ہے جی گھر کی مالی حالت اوسطن ہے جی جی والدین پر کسی اور بچوں کی ذمہ داری نہیں ہے جی جی بھائی کے علاج پر اخراجات بہت زیادہ ہیں جی ایسی صورت میں کیا میں زکوٰۃ کی رقم اپنے معذور بھائی کے علاج کے لیے دے سکتی ہوں اچھا بہن صاحبہ بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا آئیے جانتے ہیں آپ کے سوال سے متعلق کیا کہا جا سکتا ہے مدنی صاحب بہن غزالہ نے فون کیا تھا ان کے بھائی ایکسیڈنٹ میں معذور ہو گئے ہیں اور ابھی زیر علاج ہیں تو ان کے لیے کیا زکوٰۃ لے سکتے ہیں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ابھی بہن نے سوال کیا ہے بہن خود زکوٰۃ دینا چاہتی ہے اپنے بھائی کو اور بھائی حادثے میں معذور ہو چکے ہیں یعنی اب اس قابل نہیں ہے کہ وہ کچھ کما سکے یعنی کہ ان کی حالت کمزور ہے اور ماں باپ کی بھی پینشن ہے جس سے کہ وہ گزارا ہو جاتا ہے اور بہن یہ محسوس کر رہی ہے کہ میں مدد تو کر سکتی ہوں لیکن صرف زکوٰۃ کی بنیاد پر دوسرا اور ان کے پاس اگر مال ہے تو بہتر ہے کہ پہلے وہ مال اپنے بھائی کے لیے تحفے میں دیا جائے تاکہ یہی زکوٰۃ کا مال آپ دوسروں کو بھی دے سکتے ہیں لیکن جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے بہترین صدقہ اور زکوٰۃ تو اپنے قریب رشتہ دار کے لیے اور ایک بہن پر چونکہ بھائی کی ذمہ داری نہیں ہے عورت پر مرد کے لیے کوئی عورت پر کوئی بھی ذمہ داری نہیں ہے تو اس بنیاد پر اگر بہن زکوٰۃ دینا چاہتی ہیں تو الحمدللہ دے سکتی ہیں اس میں آپ کو دو اجر ملیں گے ایک تو صلہ رحمی کا اجر ملے گا بھائی کا اور دوسرا زکوٰۃ ادا کرنے کا تو یقیناً اگر بھائی کے کوئی اور بھائی نہیں ہو جو ان کی کفالت کر سکتے اور آپ اکیلے ہوں یا آپ ان کو دینا چاہتے ہوں تو الحمدللہ بہن دے سکتی ہے امید ہے آپ کا جواب مکمل ہوا ویسے زکوٰۃ کے مسائل میں ایسے مسائل انشاءاللہ ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو دیے جائیں گے بہت بہت شکریہ مدنی صاحب ناظرین آپ ہمیں ایس ایم ایس کے ذریعے بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں ایس ایم ایس کے لیے آپ ٹائپ کیجیے گا اے اے ایچ اسپیس یور کوشچن نیم اینڈ پلیس اینڈ سینڈ اٹ ٹو 600606 پر یا 3690 جو ہندوستانی ویورس ہیں اور جو بیرون ہند ویورس ہیں ان کے لیے ہمارا ایس ایم ایس نمبر ہے 4412 تو ناظرین آئیے سب سے پہلے لیتے ہیں ایک ایس ایم ایس محمد عمران عباس حیدرآباد سے لکھتے ہیں ایٹ واٹ ایج روزہ از کمپلسری کس عمر میں روزہ لازم ہو جاتا ہے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اسلام میں جب نماز کی بات آتی ہے روزے کی بات آتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ مکلف بننا کہ جس کے بعد بندے کے اوپر نامے اعمال میں لکھا جاتا ہے اور اس کے اوپر ذمہ داری پڑتی ہے نماز روزہ ادا کرنے کی تو ایسے وقت پر بالغ کا ورڈ استعمال کیا آتا ہے تو عمر کرائٹیریا عمر نہیں ہے بالغ ہونا کرائٹیریا ہے اور بالغ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ مردوں کے لیے مونچھ کے بال آ جائے داڑھی کے بال آ جائے بغل کے بال آ جائے یا شرمگاہ کے بال آ جائے اور خواتین کے لیے مینسس کا آنا پیریڈ کا آنا یہ علامت بنتی ہے کہ وہ بالغ ہو چکے ہیں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ 15 سال کے ہو جاتے ہیں تب بھی بالوں کو پیریڈ نہیں آتے اگر یا پھر یہ کہ کسی آدمی کو مونچھ یا داڑھی نہیں نکلی تو ایسے وقت پر جو ایج مقرر کی گئی ہے عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں اور صحابہ کے تعامل کو دیکھ کر 15 سال اگر یہ اور بعض اوقات اگر کوئی 12 سال کی عمر میں ہی اگر منہ چاہ جاتے ہیں تو گویا کہ 12 سال سے ہی اس کے لیے روزے فرض ہو جاتے ہیں لیکن اگر 13-14 تک نہیں آئے منہ کے بال نہیں آئے پیریڈ جاری نہیں ہوئے تو 15 تک گنجائش ملتی ہے 15 کے بعد اس کے اوپر روزے اور نماز فرض ہو جاتے ہیں سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 286 کے اندر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اشارہ کیا ہے کہ مکلف کب بنتا ہے ایک انسان بہت بہت شکریہ مدنی صاحب آئیے اور ایک کالر لائن پر موجود ہیں دیکھتے ہیں کیا پوچھنا چاہتے ہیں ہیلو ہیلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام میں مہاراج کر دے مدن گاؤں سے کے بی قاضی بول رہا ہوں جی محترم ہاں اس دنیا کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے 1,35,000 پیغمبر نازل فرمائے جی
تو ان کے اوپر روزے کس طریقے سے فرض کیے گئے تھے، کتنی تعداد میں روزے فرض کیے تھے اور کیسے کیسے فرض کیے گئے تھے. اچھا. اور اس وقت اس مہینے کو رمضان مہینے کہتے تھے یا اور دوسرا کچھ کہتے تھے؟ اچھا جی. اور ان کے روزے دن میں ہوتے تھے یا رات میں ہوتے تھے؟ کیونکہ ہمارے دنیا کے اندر انسائٹی کا ہے، یہاں پر پانچ چھ مہینے کی رات ہوتی ہے، چھ مہینے کا دن ہوتا ہے، تو وہاں پر انسائٹی کا کے اندر اگر لوگ رہتے ہوں گے وہاں پر تو کس طریقے سے روز رکھتے ہوں گے؟ جی محترم، بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. لاکھوں اور ہزاروں جو پیغمبران اس دنیا میں آئے ہیں، ان کی جو شریعتیں رہی ہیں، ان کے جو روزے رہے ہیں، اس متعلق اگر ہم ایک سے ایک لاکھ تک بھی گنتی شروع کریں تو یہ ناممکن بات ہے کہ ہم سب کے متعلق آپ کو بتا سکیں. لیکن آئیے جو واضح طور پر یا موٹے موٹے طور پر یا عام جو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں زمانہ جانتا ہے، اس سے متعلق چند ایک معلومات آپ کو فراہم کیے رہتے ہیں. تو آئیے آپ کے سوال کو لے کر رجوع ہوتے ہیں جناب مدنی صاحب کی طرف. مدنی صاحب، بھائی نے سوال کیا تھا کہ جو پیغمبران اسلام، چونکہ اسلام تو شروع سے اس دنیا میں آیا ہوا ہے، تو 3,65,000 یا 1,65,000 جو بھی تعداد ہے ان کی، تو ان کے لیے جو روزے فرض کیے گئے تھے اس کے متعلق مختصر سا اور واضح طور پر بتا دیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی نے دو سوال کیے ہیں، ایک تو تاریخی سوال ہے کہ انبیاء کرام سے متعلق ہے، اور دوسرا سوال ہے کہ ایسے مقامات جہاں پر چھ مہینے رات اور چھ مہینے دن ہوتا ہے تو وہاں پر روزہ رکھنے کی کیفیت کیا ہوگی. جہاں تک آپ نے تاریخ اعتبار سے کہا، الحمدللہ اسلام آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے سب سے قدیم مذہب ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مجید میں سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 183 کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا تم پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ پچھلی قوموں پر، گزشتہ قوموں پر روزے فرض کیے گئے. اس کا مطلب نکلا کہ اس سے پہلے بھی روزے فرض کیے گئے تھے. سورہ مریم سورہ نمبر 19 کی آیت نمبر 50 سے لے کر 55 کے درمیان اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے روزوں کا ذکر کیا گیا. سورہ مریم سورہ نمبر 19 آیت نمبر 30 اور 31 کے پاس اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے روزوں کا ذکر کیا، اور سورہ مریم کی شروع کی 5-10 آیتوں کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اور اسی طریقے سے مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے روزے کا ذکر کیا گیا، جس کو چپ کا روزہ کہا جاتا تھا، یعنی روزے کی ایک شکل یہ بھی تھی کہ خاموش بیٹھ جائے، بات نہ کرے کچھ دیر کے لیے، یہ بھی قسم کا روزہ ہے. سورہ بقرہ سورہ نمبر 98 آیت نمبر 5 کے اندر بنی اسرائیل جو روزہ رکھا کرتے تھے ان کے روزوں کے بارے میں ذکر کیا گیا. تو الغرض روزوں کا ذکر الحمدللہ پایا جاتا ہے، نصرانیت میں بھی یہودیت میں بھی ذکر کیا گیا ہے کہ ان کے اوپر بھی روزے فرض تھے. رہا کیسے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا لِكُلِّن جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا، ہم نے ہر قوم کو ایک الگ الگ طریقہ اور شریعت عطا کی. اسلام ایک ہی ہے لیکن شریعت طریقہ الگ الگ رہے گا. جس طریقے سے ایک ڈاکٹر آگے گولی دیتا ہے تو کل ایک گولی دیتا ہے مریض کے حساب سے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بھی زمانے کے حساب سے انسانوں کو دیکھ کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مختلف شریعتیں نازل کی. ہر ایک جگہ پر شکلیں الگ تھی، اس کی تفصیلات ہمیں نہیں ملتی، اور اسی طرح دنوں کا بھی جو انداز ہے ہر ایک میں فرق آیا ہے. البتہ اس بارے میں الحمدللہ دلائل ہیں کہ روزے ان پر فرض تھے. جہاں تک دوسرا سوال ہے آپ کا کہ ایسے مقامات جہاں پر یورپ اور ایسے مقامات جہاں پر کہ رات اور دن کا بہت زیادہ فرق پڑتا ہے، تو چھ چھ مہینے رات چھ چھ مہینے دن، اس کا جواب بھی الحمدللہ صحیح مسلم کی روایت کتاب الفتن کے اندر موجود ہے. قرآن مجید اور احادیث طیبہ ایڈوانس ہے آج کل کے جتنے مسائل ہیں، ان سب سے الحمدللہ ایڈوانس ہے اس کا حل دینے میں. صحیح مسلم کے اندر اس کا حل موجود ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال جب آئے گا تو 40 دن تم میں رہے گا، پہلا دن اس کا ایک سال کے برابر، دوسرا دن اس کا ایک مہینے کے برابر، تیسرا اس کا دن ایک ہفتے کے برابر، اور باقی کے دن تمہارے دنوں کے برابر. صحابہ اکرام نے پوچھا کہ جب ایک دن پہلا جو دن ایک سال کے برابر ہوگا تو اس وقت پر روزے کیسا رکھے ہم، اس وقت پر ہم صلاح نماز کیسا ادا کریں؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اندازہ لگاؤ ٹائمنگ کے حساب سے، اندازہ لگاؤ کہ اس سے پہلے جو رکھتے تھے اس کے حساب سے ٹائمنگ مقرر کر لیا کرو، اندازہ لگاؤ. اس کی روشنی میں اس سے قریب جو ملک پڑتا ہے وہاں سے ٹائمنگ لیے جا سکتے ہیں. امید کہ آپ کا جواب مکمل ہو. بہت بہت شکریہ مدنی صاحب. آئیے اور ایک کالر لائن پر ہیں، دیکھتے ہیں کیا کہنا چاہتے ہیں، ان کا سوال کیا ہے. ہیلو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سعودی عرب حائل سے بات کر رہا ہوں. جی بھائی. جی میں کنیلا ڈسٹرکٹ جگتیال کا رہنے والا ہوں، آندھرا پردیش صوبہ. جی جی. ثابت نام ہے میرا. سوال یہ ہے کہ ہمارے پاس جو ہے فطرے کے تعلق سے، جی فطرے کے تعلق سے پیسہ دیتے ہیں ہمارے پاس، جی تو شریعت اس کی اجازت نہیں ہے کہ بھائی اکثر جو ہے سو غلہ دینا سنت سے ثابت ہے. جی جی. جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی جو ہے نا پیسہ ہے سب کچھ تھا، لیکن پھر بھی غلہ دیے ہیں. جی. لیکن یہاں ہمارے ہندوستان کے اندر علماء جو ہے پیسہ کا دینے کا فتویٰ جاری کیے ہیں. جی جی. تو اس کے تعلق سے ذرا وضاحت کیجیے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا اس مقدس سرزمین سے. آپ دعا فرمائیے ہم سب کی کامیابی کے لیے، بہت بہت شکریہ. اور ایک ایس ایم ایس آیا ہے صاحب، اسے بھی لے لیتے ہیں. سہیل کیج مہاراشٹرا سے لکھتے ہیں صاحب، پلیز ٹیل اس دا سائنٹیفک بینیفٹس آف روزہ. تو محترم یہ ایس ایم ایس کا جواب تو بعد میں دیں گے، ابھی پہلے بتا دیں کہ روزے کا جو فدیہ ہے یا فطرہ ہے تو اس کی دونوں شکلیں کیسے ہو سکتی ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کے جذبے کو قبول کرے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ اتباع رسول کو آپ کے قبول کرے، سنت سے محبت کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ قبول کرے. یقیناً آپ نے جو کچھ کہا یہ پوائنٹ ہم سب کو سوچنا چاہیے
کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دینار بھی تھے درہم بھی تھے اس کے باوجود بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ فطرہ غلے کی شکل میں ادا کیا جائے تو یہی سنت کو برقرار رہنے دینا چاہیے کیونکہ جو حکمت شریعت میں موجود ہوتی ہے وہ ہم نہیں سمجھ سکتے اس کے فائدے بعد میں معلوم ہوتے رہتے ہیں اور جو چیز سنت سے ثابت ہے اسی پر عمل کیا جائے یہی بہتر ہے غلے ہی کا رواج دیا جانا چاہیے الحمدللہ بہت سارے لوگ اس پر عمل شروع کر چکے ہیں آپ کی خوشخبری کے لیے میں خود کہہ رہا ہوں ہندوستان میں بہت سارے لوگ اس پر عمل کر رہے ہیں اور جہاں تک طبی فائدے ہیں بینیفٹس ہیں تو اگر آپ غور کریں گے تو روزہ رکھنے سے جو اسلامک روزہ ہے دیگر جو روزے ہیں وہ روزے ایک الگ شکل کے ہوتے ہیں جبکہ اسلامی روزے میں ایک فائدہ یہ پایا جاتا ہے کہ بہت ساری بیماریوں سے نجات مل جاتی ہے بائی ڈیفالٹ تو اس کے اندر تو ایک یہ ہے انیمیا اور دوسرا ہے فیور اسی طریقے سے گاؤٹ کی بیماری ہے اور اسی طریقے سے ہیڈ ایک یا پھر ارریگولر مینسز جو آتے ہیں خواتین کو اور اسی طریقے سے جو راشہ تاری ہوتا ہے اس سے بھی نجات ملتی ہے اور بہت سارے فائدے ہوتے ہیں جیسے کہ ڈائریا اور اسی طریقے سے ٹو ریڈیوس کولیسٹرول ان بلڈ بلڈ کے اندر جو کولیسٹرول کا مادہ بڑھ جاتا ہے اس کے اوپر بھی قابو پایا جا سکتا ہے اور اسی طریقے سے طبی نقطۂ نظر سے جب ہم غور کرتے ہیں تو جو فیٹنس ہوتا ہے جس کی وجہ سے کافی بیماریاں آتی ہیں اگر آپ غور کریں گے ابھی جو میں نے بیماریوں کا ذکر کیا ہے ایسی بیماریاں جو خود بیج ہے کئی بیماریوں کے لیے تو روزے سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ وہ بیج ہی کو ختم کر جاتا ہے نتیجے میں نہ تو وہ بیماری ہوتی ہے نہ رہے باس نہ بجے باسری والا مسئلہ اور اجتماعی فائدے بھی ہیں کہ پورے ماحول میں یونٹی قائم ہوتی ہے یونیفارمیٹی قائم ہوتی ہے اور چاہے غریب ہو چاہے مالدار ہو سب رکھتے ہیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے اپنے غلامی کا اظہار کرتے ہیں اور اسی طریقے سے انفرادی اعتبار سے فائدہ ہوتا ہے کہ انسان کو موقع ملتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو ٹریننگ دے اور اپنے آپ کو اس بارے میں مولڈ کرے اور اسی طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موسم بدل بدل کر جو عبادتیں رکھی ہیں تاکہ انسان نہ اگتا جائے کبھی نماز کی شکل میں قرآن مجید کی تلاوت کی شکل میں زکات کی شکل میں روزوں کی شکل میں تو اس میں انسان اگتاتا بھی نہیں ہے اور زندگی بھر عبادتیں بھی کر سکتا ہے امید ہے آپ کا دعا مکمل ہو یعنی تغیر زندگی کی علامت ہے تو اللہ تعالیٰ بھی ایسے ہی چاہتا ہے کہ ہماری زندگی خوشگوار گزرے تو اسی لیے تغیر کو پسند کیا ہے اللہ تعالیٰ نے آئیے ایک کالر لائن پر ہے دیکھتے ہیں یہ اپنی زندگی میں کیا تغیر لانا چاہتے ہیں اس سوال کو پوچھ کر ہیلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی بہن صاحبہ کون بول رہے ہیں اور کہاں سے بول رہے ہیں آپ جی میں عائشہ بانو خطری اورنگ آباد سے بول رہی ہوں جی عائشہ بانو خطری صاحبہ آپ نے پہلے بھی ہمیں کال کیا تھا آپ کا نام ہمیں یاد رہ گیا ہے بہت بہت شکریہ آپ ہمیں ہمیشہ یاد کرتی ہیں اللہ آپ کو شاد اور آباد رکھے آپ کا بہت بہت شکریہ آپ نے نام یاد رکھا ہمارا جی جی صاحب بتائیے آپ کیا پوچھنا چاہتی ہیں جی مدنی صاحب کو بھی سلام ہمارا جی وعلیکم السلام جی میرا سوال یہ ہے کہ قرآن شریف کی جو تلاوت کرتے ہیں اپن جی تو اپنے مرحومین کو بخشنے کے لیے اچھا جی اس کا صحیح طریقہ کیا ہے جی جی بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا جیسا جی جی اچھا آپ اس کا بالکل اچھے سے جواب دیجیے کہ بہت سے لوگوں کو بہت سے غلط فہمیاں ہیں اس بارے میں اچھا جی کوئی جیسا سامنے میٹھا وغیرہ رکھ کے پھانچے دیتے ہیں کوئی ویسے ہی مطلب جی جی شکریہ بہت بہت میں سمجھ گیا آپ کی بات آپ کے سوال کو میں رجوع کرتا ہوں جناب مدنی صاحب کی طرف بہت بہت شکریہ مدنی صاحب جیسے سال ثواب کے لیے اپنے مردوں پر بخشنے کے لیے قرآن کی تلاوت کا جو مسنون طریقہ ہو آپ بتا دیں بس وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قرآن مجید جو کہ جو لوگ مر چکے ہیں ان کے لیے بخشوانے کا جو معاملہ ہے جیسے کوئی آدمی دوسری کی طرف سے نماز نہیں پڑھ سکتا اسی طرح کوئی آدمی قرآن پڑھ رہا تھا آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ میری طرف سے بھی قرآن پڑھ لیجیے تو اسی طرح کوئی آدمی روزہ رکھ رہا تھا آپ میری طرف سے روزہ رکھ لیجیے نہیں کہہ سکتے تو اسی طرح انتقال کے بعد بھی وہی حالت ہوگی کسی کی طرف سے آپ نماز نہیں پڑھ سکتے اور کسی کی طرف سے آپ قرآن مجید نہیں پڑھ سکتے تو بہرحال یہ جو سسٹم ہے قرآن اور صحیح حدیث میں کہیں بھی اس کا ذکر نہیں ہے اپنے مردوں کو قرآن مجید پڑھ کر بخشوانا کہ یہ ثواب ان کو پہنچ جائے البتہ آپ ایسا کر سکتے ہیں کہ آپ دعا کر سکتے ہیں یہ سارے ثواب جو جائز ہے ہم کو اس کی دلیل چاہیے کیونکہ جو ثواب پہنچتا ہے یا نہیں پہنچتا ہم کو نہیں معلوم جب تک کہ قرآن حدیث میں نہ جائے اگر آپ دیکھیں گے یہ سارے ثواب جو ثابت ہے وہ ہے کہ حج بدل آپ کر سکتے ہیں کسی کی طرف سے عمرہ بدل چاہے مرحوم کیوں نہ ہو ان کی طرف سے آپ عمرہ بدل کر سکتے ہیں پہلے آپ اپنی طرف سے حج کر چکے ہو تو اور اسی طریقے سے آپ ماں باپ کے لیے یہ فیسلٹی ہے کہ بیٹوں کے لیے جاتے ہیں کہ وہ خیرات بھی کر سکتے ہیں کچھ نہ قربانی دیتے ہیں دے سکتے ہیں ان کی طرف سے اور اسی طریقے سے دعائیں مغفرت کر سکتے ہیں ان کے رحمت کے لیے دعائیں کر سکتے ہیں یہی انشاءاللہ ہمارے لیے بہت کافی ہے امید آپ کا جواب مکمل ہو بہت بہت شکریہ مدنی صاحب آئیے اور ایک ایس ایم ایس لیتے ہیں امتیاز قاضی صاحب کرنول سے لکھتے ہیں صاحب عشاء کی نماز چھوٹ جائے تو پہلے نماز ادا کریں یا تراوی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائی نے بہت ہی پیارا سوال کیا اور اکثر ان دنوں میں پیش آتا رہتا ہے تو پہلے فرض نماز کی اہمیت ہے تو آپ پہلے فرض نماز ادا کر لیجیے اور اس کے بعد جو کچھ بھی آپ کو رکاتے الحمدللہ امام صاحب کے ساتھ ملتی ہیں آپ ادا کر لیجیے کیونکہ تراوی کے لیے ویسے جماعت بھی شرط نہیں ہے جو بقیہ رکاتے ہوتی ہیں آپ اس کو بعد میں بھی ادا کر سکتے ہیں
تو امید کہ آپ کا جواب مکمل ہوا. بہت بہت شکریہ مدنی صاحب. آئیے اور ایک کالر لائن پہ ٹھہرے ہیں, پوچھتے ہیں کیا کہنا چاہتے ہیں. ہیلو. ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. محترم کون بول رہے ہیں, کہاں سے بول رہے ہیں؟ میں کرنول ڈسٹرکٹ سرویلا منڈل یرگنڈلا سے بات کر رہا ہوں. جی جی بھائی, منور احمد بات کر رہا ہوں. منور احمد صاحب, اللہ آپ نور کی بارشیں فرمائے. آپ کا جیسے نام ہے ویسے آپ کا مقام مقام کر دے. جی فرمائیے کیا پوچھنا چاہتے ہیں. میں 6 مہینوں سے آپ کو فون ٹرائی کر رہا ہوں لیکن اللہ نے مجھے 6 مہینوں کیا کہ آج مجھے بات کرا. آج سے ہی جو نور کا سلسلہ ہے, بارشوں کا سلسلہ جاری ہو چکا ہے آپ کے اوپر. یہ صبر تھا آپ کا. میں آپ کو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ای ٹی وی اردو کو اور اس کے جو اس کے ذمہ دار ہیں وہ سارے ساتھیوں سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمام کو خوش رکھے. جی بہت بہت شکریہ. کیونکہ ہم کے کیا ہے مسلمانوں کے لیے جو کیا ہے مسائل ہوتے ہیں حل کے لیے آپ نے آپ نے کہا کہ مدنی صاحب اور آپ بھی بہت اچھا کیا ہے آنکرنگ کر رہے ہیں. آپ بھی اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے اور اللہ تعالیٰ اسی طرح آپ کو کیا ہے آئندہ چل کر اور کیا ہے پروگرام کیا ہے بڑھانے کی کوشش کرے. اور آپ شہری ٹائم بھی بہت اچھا کر رہے ہیں, اسی طرح آپ افطار کا ٹائم بھی کرے تو بہت اچھا رہتا ہے. میں کیا ہے کرنٹ نہیں رہتا اس لیے آپ کا پروگرام میں نہیں دیکھ پا رہا ہوں, لیکن کیا ہے رات میں پھر دیکھتا ہوں آپ کا پروگرام 11 بجے سے 12 بجے تک دیکھتا ہوں. بہت پابندی سے دیکھ رہا ہوں. لیکن آج میرا یہ سوال ہے کہ اعتکاف اعتکاف کیا کتنے روز رکھ سکتے ہیں, اور گھر میں رکھ سکتے ہیں رہ سکتے ہیں یا مسجد میں رہ سکتے ہیں, اور اس کے فضائل بتا دیں گے. محترم دیکھیے میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ اعتکاف کے اوپر ہمارا الگ سے عنوان بھی رہے گا, لیکن پھر بھی آپ کی تمنا پوری کرنے کے لیے مختصر طور پر اعتکاف کے متعلق آئیے مدنی صاحب سے جان ہی لیتے ہیں. مدنی صاحب اعتکاف سے متعلق بھائی کا سوال ہے جو پچھلے 6 مہینے سے آپ سے کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کے جذبے قبول کرے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سارے انسانوں کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ مدد کرے. اعتکاف کے بارے میں جو آپ نے سوال کیا ہے, اعتکاف 2 قسم کا ہوتا ہے. ایک تو وہ اعتکاف ہے جس کو سنت مؤکدہ کہتے ہیں, دوسرا اعتکاف ہوتا ہے نفل اعتکاف. نفل اعتکاف کے لیے کوئی ٹائم مقرر نہیں, جب آپ مسجد میں جاتے ہیں تو نیت کر لیجئے نکلنے تک, جب تک آپ نکلیں گے اعتکاف کی حالت میں رہیں گے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے خاص طور سے ہو جانا یہ بہت بڑی فضیلت والی بات ہے. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 187. اور ایک جو سنت مؤکدہ والا اعتکاف ہے اس کے لیے 21 جو رمضان ہوتی ہے اس کی جو مغرب ہوتی ہے تب آپ کو مسجد میں چلے جانا چاہیے, اور جو فجر ہوتی ہے جو معتکف جو کپڑا ہوتا ہے وہاں پر آپ کو داخل ہو کر شروع کرنا پڑتا ہے اعتکاف. اس کو کہتے ہیں اعتکاف. 10 دن کے لیے ہوتا ہے, اور جیسے ہی چاند دیکھیں گے تو آپ نکل سکتے ہیں. درمیان میں کوئی سخت اگر ضرورت ہو اس کے بجائے کہ عام حالت میں اسی طرح جانے سے اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے, کوئی سخت ایسی کچھ ضرورت پڑ جائے تو شاید گنجائش مل سکتی ہے. لیکن عام حالت میں کوئی آدمی جا رہا آ رہا ہے باہر مسجد کے تو اعتکاف ختم ہو جاتا ہے, وہ ثواب بھی چلاتا ہے. جہاں تک اس کی فضیلت اور ثواب یہ ہے کہ اس کی فضیلت اور ثواب بتائی نہیں گئی. کیوں؟ اس وجہ سے کہ بندے کو جب 10 دن گزارتا ہے سنت موقعہ کے تو وہ آدمی کو لیلۃ القدر مل جاتی ہے انشاءاللہ. وہ آدمی کا پورا ٹائم مسجد میں گزارا تو کون کر سکتا ہے, کون سی ایسی مشین ہے جو اس کے ثواب کو کاؤنٹ کر لے. اور جہاں تک اعتکاف مسجد میں کیا جانا چاہیے, اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا وانتم عاکفون فی المساجد, تو خواتین اور مرد ان سب کے لیے مسجدوں میں ہی اعتکاف ہے, یہ سب سے بہتر شکل ہے, جس کا ذکر قرآن اور احادیث طیبہ میں بھی آیا ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی ازواج مطہرات جب اعتکاف کا ارادہ کیے تو انہوں نے مسجد ہی کا رخ کیا تھا. تو یہ اہم معلومات آپ نے ذہن میں رکھیے. اگر خواتین محسوس کرتی ہیں کہ ان کے لیے اعتکاف کرنا مسجد میں مشکل ہے, مسجد نبوی مسجد حرام جب جائیں گے تو الحمدللہ وہاں پر بھی, یا کبھی کسی مسجد میں جاتے ہیں تو نکلنے تک نفل اعتکاف کا بھی الحمدللہ وہ ارادہ کر سکتے ہیں. امید کہ آپ کا دعویٰ مکمل ہو. بہت بہت شکریہ مدنی صاحب. ناظرین ایک چھوٹے سے وقفے کی طرف چلتے ہیں اس امید کے ساتھ کہ پھر ہم دوبارہ آپ کی طرف رجوع ہوں گے. اور کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ ہیلو. ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. فرمائیے محترم کیا کہنا چاہتے ہیں آپ؟ جی میں نے وتر کے بارے میں پتا کرا تھا کہ جو وتر میں جیسے کسی آدمی کی دعائے قنوت یاد نہیں ہے, ہاں جی, تو انہیں وتر میں کیا پڑھنا چاہیے؟ اچھا جی, بہت بہت شکریہ آپ نے کال کیا ہمیں, جزاک اللہ خیر. محترم وتر میں اگر دعائے قنوت یاد نہ ہو تو کیا دعا پڑھی جائے یا کوئی دوسری صورت اس کی ہے؟ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے بہترین, یعنی پہلے تو سب سے پہلے بھائی نے سوال کیا کہ اگر وتر کی جو دعا ہے اگر یاد نہ ہو تو کیا کیا جائے. سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ اتباع سنت کو اپنا جائے, کہ جو چیز ہمیں ملی ہے اس سے آگے بڑھنے کی ہم کوشش نہ کریں. سورہ حجرات سورہ 49 آیت نمبر 1, یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ اور اس کے رسول کے آگے مت بڑھو. تو جو دعائیں ثابت ہیں آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں, اور اگر آپ کو یاد نہیں ہے تو جلد سے جلد یاد کرنے کی کوشش کرنی چاہیے, کیونکہ جیسے میں آپ کو آپشن دوں گا یا کسی کو آپشن دیا جائے گا تو لوگ دعائیں یاد نہیں کریں گے. نتیجے میں وہ جو رحمت اور جو معاملہ اور جو فائدہ نبی کی دعاؤں میں ہے وہ دعائیں پوری دنیا بھر کی دعاؤں میں آئی نہیں سکتی. تو اسی وجہ سے قرآن اور احادیث طیبہ میں, صحیح احادیث میں جو دعائیں ثابت ہیں اور جس وقت پر جو پڑھنے کے لیے کہا گیا ہے اس وقت پر وہی زیادہ فائدہ مند رہے گا, اس کو اپنانے کی کوشش کریں. اور اگر نہیں ہے تو آپ خاموش بیٹھ جائیں, آپ کے اوپر کوئی فرض نہیں کہ کچھ دعا کرے. تو ایسے وقت پر اگر یاد ہے تو وہی پڑھیے, ورنہ کوئی اور پڑھنے کی
خاص ضرورت نہیں ہے، آپ کو واجب نہیں ہے، بہتر ہے کہ اسی سنت کو اپنا جائے. شکریہ مدنی صاحب. آئیے اور ایک ایس ایم ایس لیتے ہیں. اسے لکھا ہے شہانہ صاحبہ حیدرآباد سے. وائل بریسٹ فیڈنگ کین آئی فاسٹ؟ مائی سن از 16 منتھس اولڈ. 16 مہینے کا لڑکا ہے اور بہن دودھ پلاتی ہیں لڑکے کو، کیا روزہ رکھ سکتی ہیں وہ؟ اس طرح سے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کہ جس وقت پر لیکٹیشن جو پیریڈ ہوتا ہے، کہ جس وقت پر ایک خاتون اپنے بچے کو دودھ پلا رہی ہو، تو ایسے وقت پر اگر اس کو ڈر ہو کہ دودھ کم ہونے کا یا بچے کی جان کے خوف کا یا اسی طریقے سے اپنی جان کے خوف کا، تو ایسے وقت پر شریعت اجازت دیتی ہے کہ وہ خاتون روزہ نہ رکھے. لیکن اگر بیماری کا اندیشہ نہیں ہے، کچھ خوف بھی نہیں ہے، تو ایسے وقت پر روزہ رکھنا چاہیے. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 184 حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ تفسیر طبری کے حوالے کے مطابق، جس کی سندیں بالکل آتھینٹک ہے، کہتے ہیں کہ وہ عورت جو حاملہ ہو یا وہ عورت جو پریگننٹ اور دودھ پلانے والی ہو، اگر وہ تکلیف محسوس کرتی ہے تو یقیناً اس کے لیے اجازت ہے کہ وہ روزہ چھوڑ دے اور بعد میں کفارہ ادا کرے گی. اور کفارہ کتنا ادا کریں گے؟ دارقطنی کی روایت کے مطابق جلد نمبر 2 اور اس کا صفحہ نمبر 207 کے مطابق، اور آتھینٹک سندیں ہیں ابن ماجہ اور ترمذی کے اندر بھی، کہ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی جب بوڑھے ہو گئے تو اس وقت پر انہوں نے روزہ چھوڑا. روزہ جب انہوں نے چھوڑا تو اس کے بعد جب انہوں نے کفارہ دیا تو 30 مسکینوں کو انہوں نے بلایا گھر کو، اور 30 کو ایک مرتبہ کھانا کھلایا، دو مرتبہ نہیں. عام طور پہ البتہ مشہور ہے فتووں کے اندر، بہت سارے فتووں کے اندر، کہ دو وقت کا کھانا کھلانے کے لیے کہا جاتا ہے. لیکن بات فتوہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ اور خود انس رضی اللہ تعالیٰ، اگر آپ ان کے فتوے پڑھیں گے جن کا کوئی مخالف نہیں ہے صحابہ میں، تو الحمدللہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ جو بھی روزہ چھوٹ جاتا ہے، ایک مرتبہ کھانا کھلا دینا ایک روزے کے بدلے میں کافی ہے. امید کہ آپ کا جواب مکمل. مشکور. آئیے اور ایک کالر لائن پر ہیں، دیکھتے ہیں کیا سوال لے کر وہ بے چین ہیں اپنے آپ کو لے کر. ہیلو. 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 السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. عادل آباد سے بات کر. جی بہن. میں خوشی جہاں عادل آباد سے بات کر. جی بہن صاحبہ بتائیے آپ کا کیا سوال ہے؟ مدنی صاحب کو سلام عرض فرمائی. مدنی صاحب کو بھی سلام. آپ ہی کہہ سکتے ہیں، بیچ میں حائل مجھے کیوں کرتے ہیں سلام عرض کرنے کے لیے. آپ خود سلام کر سکتے ہیں مدنی صاحب کو، اور مدنی صاحب کو جواب بھی دیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بتائیے بہن، آپ کا سوال کیا ہے؟ سوال بتائیے. ہیلو. ان سے بیدار نہیں ہو رہے ہو. جی جی بہن. میں اکثر اوقات بلا سے روزہ رہنے کا کام کیا ہے؟ جی آپ کا سوال واضح طور پر نہیں سنائی دیا. رمضان میں ایک بات بلا سحر روزہ رہنے کے بارے میں ایسا مشرت کیا ہے؟ اچھا جی، بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. آئیے آپ کے سوال کے متعلق مدنی صاحب سے جانتے ہیں، بنا سحر روزے رہنے کے متعلق جو بھی احکامات آئے ہیں ذرا واضح. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح بخاری جلد نمبر 3 حدیث نمبر 100 سے لے کر 230 تک مکمل روزوں کے مسائل آئے ہیں، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم میں اور دوسرے مذاہب کے لوگوں میں فرق یہ ہے کہ ہم سحری کیا کرتے ہیں. اور جو یہودی روزہ رکھا کرتے تھے تو شروعات کرتے تھے اشراق چاش کے وقت سے لے کر اور ختم کرتے تھے رات کا تارا نظر آنے تک مغرب کے بعد، تو ایسے وقت پر سحری کرنا ایک سنت ہے. اور اسی طریقے سے فرق امتیاز ہے، خط امتیاز ہے، یعنی کہ وہ درمیان میں خط بتاتا ہے کہ اسلامی ایک مظہر ہے جو دوسرے مذاہب سے الگ کرتا ہے، تو لہٰذا اس کو بلا وجہ نہیں چھوڑنا چاہیے، اس کی جو برکت ہے حاصل کرنی چاہیے. البتہ اگر کسی کی سحری چھوٹ جاتی ہے، نہ چھوڑے جان بوجھ کر، لیکن اگر چھوٹ جاتی ہے تو الحمدللہ روزے پر اثر نہیں پڑتا، روزہ مکمل ہوا. شکریہ مدنی صاحب. آئیے اور ایک کالر لائن پر ہیں، دیکھتے ہیں کیا پوچھنا چاہتے ہیں. ہیلو. ہیلو. ہاں ہیلو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. محترم ذرا ٹی وی کا آواز کم کر دیجیے گا. جی کم کر دیا. بہت بہت شکریہ آپ کا. جی بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ ہمارا سوال یہ ہے کہ ابھی مولانا صاحب نے بتایا جی کہ ہم کسی کے لیے نماز اور روزہ کا ثواب اسے نہیں پہنچا سکتے ہیں. جی تو کیا قرآن پاک پڑھ کر کے انسان ثواب پہنچا سکتے ہیں یا نہیں؟ اچھا جی بہت بہت شکریہ. اور ایک سوال اور ہمارا ہے. جی بتائیے. کل وہ جو رمضان میں ایک مبارک ماہ آتا ہے جی جی، تو اس میں 29 ستمبر کو ایک سوال پوچھا گیا تھا کہ رمضان سے پہلے کون سا مہینہ آتا ہے. ہاں جی. لیکن اس کا جواب کل بتایا گیا کہ رمضان سے پہلے رجب کا مہینہ آتا ہے. اس بارے میں رمضان ایک مبارک مہینہ اس پروگرام میں. جی ہاں اس میں جو کوئز آتی ہے جی پوچھا گیا تھا. جی سوال جو پوچھا جاتا ہے آخر میں جی، تو اس میں سوال پوچھا گیا تھا کہ رمضان سے پہلے کون سا مہینہ آتا ہے. اچھا جی. رمضان سے پہلے تو شعبان کا مہینہ آتا ہے، یہ سب جانتے ہیں، ساری دنیا جانتی ہے. پھر بھی میں آپ سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ جو بھی اگر بتانے میں کسی طرح کی کوئی کوتاہی ہوئی ہو تو پھر بھی آپ بہتر یہ ہوگا کہ جس پروگرام سے وہ سوال پیش کیا گیا تھا اس پروگرام سے اگر آپ رجوع ہوتے ہیں تو آپ کے لیے اور ہمارے لیے بہت بہتر ہوگا. آئیے آپ کا جو پہلا سوال تھا اس سے متعلق مدنی صاحب سے جانتے ہیں، آیا احصال ثواب کے لیے قرآن پڑھ کر بخشنا یا کسی طرح کا فائدہ مرحومین کو پہنچایا جا سکتا ہے یا نہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سمپل میں آپ کو ایک لاجک دیتا ہوں کہ ایصال ثواب یعنی ثواب پہنچانا، یعنی مطلب نکلا کہ ہم کو معلوم نہیں ہے کہ کون سا کام ثواب پہنچاتا اور کون سا کام نہیں پہنچاتا.
اسی وجہ سے ہم مجبور ہیں کہ ہم قرآن اور حدیث میں دیکھیں اور وہاں پر اگر دلیل مل جاتی ہے کہ اس سے ثواب پہنچتا ہے تو یقیناً پہنچانا چاہیے. اس سے ثواب جب تک دلیل نہیں ملے ہم اپنی طرف سے اس سے بھی پہنچتا ہے اس سے بھی پہنچتا ہے کہتا کوئی بھی دعویٰ نہیں کر سکتے. تو جہاں تک قرآن اور حدیث کا ہم مطالعہ کرتے ہیں صحابہ کی سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس کا ثبوت نہیں ملتا کہ وہ لوگ قرآن بخشواتے تھے یا اصالِ ثواب کے طور پر پڑھواتے تھے. اس کا کوئی ثبوت اور دلیل نہیں. امید کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ مدنی صاحب. ناظرین آپ سے ہم کلام ہوتے رہیں گے ہم, لیکن ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں, پھر ملاقات ہوگی وقفے کے بعد. وقفے کے بعد پھر سے آپ کا استقبال ہے. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ اور ہم, آپ کے میزبان ڈاکٹر محمد مظہر قادری کے ساتھ, اور میرے ساتھ ہیں جناب شیخ ارشد بشیر مدنی صاحب جو حافظ اور عالم ہیں مدینہ طیبہ سے. تو آئیے اور سوالات پوچھتے ہیں مدنی صاحب سے. مدنی صاحب, اسلام میں جو روزے کی بنیاد ہے وہ سورج پر نہیں بلکہ چاند پر ہے, اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اور جو اسلامی روزوں کا تصور ہے اور دیگر مذاہب کا جو تصور ہے, اس میں اسلامی روزوں کا کیا امتیاز ہے؟ یہ بھی بہت اہم سوال ہے کہ سورج کو بنیاد کیوں نہیں بنایا گیا یا چاند کو کیوں بنیاد بنایا گیا. سب سے پہلے میں کہوں گا کہ الحمدللہ اسلام نے سورج اور چاند دونوں کو الحمدللہ بنیاد بنایا ہے. اگر ہم نماز کے ٹائمنگ دیکھتے ہیں تو اس کا تعلق سورج سے ہے. ہم روزوں کے گنتی کا یا مہینے کا کی گنتی کا جب ہم غور کرتے ہیں, اس پر غور کرتے ہیں تو اس پر چاند پر بنیاد رکھی گئی ہے. اور اس کا فائدہ یہ ہے کہ جو شمسی سورج یا سولار کیلنڈر ہوتا ہے اس کے اندر 365 اور پاؤ دن ہوتا ہے, یعنی کہ پاؤ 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 جب چار ملاتے ہیں تو ایک لیپ ایئر بنتا ہے. چار سال میں ایک مرتبہ لیپ ایئر بنتا ہے, یعنی لیپ ایئر کا مطلب فروری کے اندر 29 دے. تو یہ مشکل ہے کہ روزہ رکھا جائے پاؤ کا روزہ, جبکہ یہ مسئلہ نہیں آتا ہے الحمدللہ چاند والے مسئلے میں. اور اسی طریقے سے سورج نے اگر کوئی ایک سورج کے حساب سے, اس کا سولار کیلنڈر کے حساب سے اگر روزہ فرض ہو جائے, گرمی میں اگر روزہ فرض ہو جائے تو ہمیشہ پھر گرما نہیں آئے گا. لیکن لونار کیلنڈر میں یہ پرابلم نہیں ہے کہ ایک روزہ جب آئے گا تو پھر موسم بدل بدل کر بھی آتا ہے. تو کافی فائدے اس کے اندر پائے جاتے ہیں. اور جہاں تک دیگر مذاہب کا ہے تو یجرویدا چیپٹر نمبر 19 ورس نمبر 30, اور اسی طریقے سے گاسپل آف مارک چیپٹر نمبر 17 اس کا ورس نمبر 21, اور اسی طریقے سے گاسپل آف میتھیو چیپٹر نمبر 17 ورس نمبر 21, گاسپل آف مارک چیپٹر نمبر 9 ورس نمبر 29, ان سارے مقامات پر بھی روزے کا ذکر آیا ہے. البتہ اسلام کا روزہ جو بغیر منقطع ہونے والا اور درمیان میں پانی کی بھی اجازت نہیں ہوتی ہے, ایک یونٹی مینٹین ہوتی ہے سحری سے لے کر افطار تک, اور اسی طریقے سے لگاتار 1 سے لے کر 30 یا 29 تک روزے رکھے جاتے ہیں, اس میں جو فائدے حاصل ہوتے ہیں دوسرے روزوں کے مقابلے میں زیادہ فائدے حاصل ہوتے ہیں. تو یہ بہت ہی اہم معلومات ہے, اس کو ہمارے پیش نظر رکھنا چاہیے. شکریہ مدنی صاحب. آئیے اور ایک ایس ایم ایس آیا ہے لیتے ہیں. محمد عباس حیدرآباد سے لکھتے ہیں, واٹ آر دا ڈوز اینڈ ڈو ناٹس آف روزہ, روزے میں کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جہاں تک کیا نہیں کرنا چاہیے تو تین اس میں اہم چیزیں ہیں, وہ یہ ہے کہ کھانا اور پینا, اور تیسری چیز ہے انٹرکورس کرنا. اس سے اپنے آپ کو بچا لینا ہے. جو شادی شدہ آتے ہیں ان کو اپنے چاہیے کہ وہ انٹرکورس سے بچے. البتہ شوہر اور بیوی یعنی وہ سارے ایک آپس کے ہجرائی تعلقات قائم کر سکتے ہیں, لیکن سوائے انٹرکورس کے, سوائے جمعہ کے. البتہ جہاں تک مسئلہ کھانے اور پینے کا تو یقیناً اس کی اجازت نہیں ہے. اور سارے وہ سارے کام جو عام دنوں میں آپ بچتے ہیں حرام کاموں سے, اس میں اور زیادہ بچنا چاہیے, لڑائی سے, جھگڑے سے, فتاتے, کیونکہ روزہ اور رمضان ایک امن کا پیغام ہمیں دیتا ہے اور امن کی طرف بلانے والا ایک روزہ ہے. یہی وجہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح بخاری جلد نمبر 3 حدیث نمبر 118 کے مطابق, اگر تم سے کوئی جھگڑا بھی کرتا ہے تو کہہ دو کہ میں روزے سے ہوں. اور روزے میں خاص طور سے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 185 کے آس پاس کی جو آیتیں ہیں وہ ساری قتال سے متعلق ہے, لڑائی سے متعلق ہے. درمیان میں روزے کا ذکر ہے, جس سے ایک نقطہ یہ ملتا ہے, پوائنٹ یہ ملتا ہے, مفسرین نے بتلایا کہ قتال لڑائی کے درمیان روزے کا ذکر یہ بتلایا گیا ہے کہ مومن اپنے نفس کے لیے نہیں لڑتا بلکہ ظلم کے خاتمے کے لیے لڑتا ہے, اور اسی طریقے سے دہشت گردی کو مٹانے کے لیے لڑتا ہے, اور کسی پر ظلم نہیں کرتا, اور اپنے آپ پر کنٹرول کرنے والا ہوتا ہے جیسا کہ روزے میں اپنے آپ پر وہ کنٹرول کر لیتا ہے. اور سائیکالوجسٹ کہتے ہیں جو آدمی اپنے بھوک پر کنٹرول کر سکتا ہے وہ بہت سارے چیزوں پر کنٹرول کرنے کا الحمدللہ اس کے اندر مادہ پیدا ہو جاتا ہے. تو امید کہ یہ اہم معلومات ہمارے کام آئیں گی انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ. آئیے کالر لائن پر ہے, دیکھتے ہیں کیا کہنا چاہتے ہیں. کون ہے؟ ہیلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام محترم, کون بول رہے ہیں؟ میں رزاق صاحب کر رہا ہوں, حیدرآباد سے. جی رزاق صاحب حیدرآباد سے. جی ہاں جی, فرمائیے. آپ ہماری مسجد کے امام صاحب فرض کی نماز عشاء پڑھاتے ہیں. جی جی بھائی, پڑھانے کے بعد وہ دوسری مسجد چلے جاتے ہیں تراوی پڑھنے کے لیے. ہاں جی, جو صاحب ہم کو جو تراوی پڑھاتے ہیں وہی صاحب جو ہے عشاء کی وتر ہی پڑھاتے ہیں, کیا یہ صحیح ہے؟ اچھا جی. اچھا, جو تراوی پڑھاتے ہیں نا امام صاحب وہ دو رکعت سنت وتر ادا نہیں کرتے ہیں. اچھا جی, اس پیریڈ میں جو ہے قرآن شریف پڑھے ہوئے پڑھتے ہیں. کیا وہ امام صاحب کو آپ نے دیکھا ہے یا انہوں نے کہا ہے کہ آپ سے کہ سنت موقع ادا نہیں کرتا ہوں؟ نہیں, میں نے خود دیکھا ہوں, ان کے پیچھے بڑھا تھا. سنت موقع جیسا عشاء فرض ختم ہوتے ہی وہ بازو پڑھ کے قرآن پڑھ لیتے ہیں, جیسا تراوی کا ٹائم ہوتے ہی وہ جو تراوی کے لیے کھڑے جمع بنا دیے. اچھا جی, بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. مدنی صاحب بھائی کا مسئلہ تھوڑا سا دوسرا قسم کا ہے کہ بھائی جو عشاء کی نماز پڑھاتے ہیں وہ امام صاحب چلے جاتے ہیں کہیں اور تراوی پڑھانے کے لیے, اور جو تراوی پڑھانے کے لیے امام صاحب ہیں وہ سنت موقع ادا نہیں کرتے ہیں, وہ تراوی پڑھاتے ہیں. اور
بدر کی نماز بھی وہی پڑھاتے ہیں. تو بھائی کا اس پر استدلال ہے کہ سنت موقعہ نہیں پڑھ کر وہ نماز پڑھاتے ہیں, تو اس سمند میں کیا کہا جا سکتا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہاں کا ہمارا اسٹیٹ کسی پرسنالٹی پر گفتگو کرنے کے لیے نہیں ہے. البتہ اگر آپ مسئلہ پوچھتے ہیں, جنرل مسئلہ پوچھتے ہیں, تو یقیناً جواب دیا جا سکتا ہے تاکہ فائدہ ہو. البتہ ابھی آپ نے چونکہ سوال کر دیا ہے تو میں جنرل جواب دے رہا ہوں, کیونکہ میں نے آپ جن کے بارے میں پوچھ رہے ہیں انہوں نے مجھ سے کچھ نہیں پوچھا اور نہ مجھے ان کے بارے میں کچھ معلومات ہے. میں ایک طرفا سن کر کچھ بھی فیصلہ نہیں کر سکتا کہ میرا یہ مسئلہ یا میرا یہ جواب ان کے اوپر اپلائی نہیں ہو سکتا. جنرل قانون آپ کو میں دے سکتا ہوں, کیونکہ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر کوئی تمہارے پاس ایک آنکھ پھٹی لے کر آئے تو فیصلہ مت کر دو ترس کھا کر, ہو سکتا ہے کہ وہ کسی کی دو آنکھ پھوڑ کر آ رہا ہو. تو اسی طریقے سے اب مسئلہ آ گیا کہ آپ جو کہہ رہے ہیں, جہاں تک مسئلہ ہے کہ عشاء کے پاس وہ کہیں تراویح پڑھانے جاتے ہیں, الحمدللہ اجازت ہے, فرض نماز کے بعد جا سکتے ہیں. جہاں جو امام صاحب تراویح پڑھتے ہیں یا پڑھاتے ہیں, سنت موقعہ نہیں پڑھتے ہیں, سنت موقعہ فرض نہیں ہے, اگر وہ چھوڑتے ہیں تو آپ کو ان کے پیچھے نہیں پڑھنا چاہیے. ہو سکتا ہے کہ وہ وتر نہ پڑھ کے گھر جا کر پھر سنت موقعہ پڑھتے ہوں گے, کیونکہ سنت موقعہ اور نفل کے لیے سب سے بہترین تو گھر ہی ہے. اور اگر آپ مان بھی لیجئے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ وتر بھی پڑھ رہے ہیں, سنت موقعہ نہیں بھی پڑھ رہے ہیں, سنت موقعہ فرض نہیں ہے. تو لہٰذا آپ ان کو البتہ یہ کہہ دیجئے سنت موقعہ کی کافی اہمیت آئی ہے, آپ اس کا خیال کیجئے. اسلام میں وتواصوا بالحق, چاہے امام ہو چاہے مصلی ہو, ہر ایک دوسرے کو نصیحت کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے. اور نصیحت الگ اعلان نہیں ہوتی ہے, اس کو فضیحت کہتے ہیں, مذاق اڑانا کہتے ہیں. الگ سے جا کر آپ ان کو یاد دلا دیجئے کہ آپ یہ بھی ایک سنت ادا کیجئے. امید کہ آپ کا جواب مکمل ہو. شکریہ مدری صاحب, بہت بہت. ناظرین, اس سے پہلے کہ میں آپ سے کوئی ایس ایم ایس لوں یا اور آپ کا کال لوں, میں آپ سے ایک بریک کی اجازت چاہتا ہوں. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد چھوٹے سے. ناظرین, وقفے کے بعد پھر سے آپ کا استقبال ہے پروگرام آپ اور ہم میں. آئیے وقفے کے بعد سب سے پہلے کال لیتے ہیں. کون لائنر کال پر ہیں دیکھتے ہیں, کون کالر لائن پر ہے دیکھتے ہیں. آئیے. ہیلو ہیلو ہیلو. وعلیکم السلام. میں اظہر بول رہا ہوں حیدرآباد. حیدرآباد بہت قریب ہے ہمارے سے. جی بتائیے کیا بولنا چاہتے ہیں. میرا سوال یہ ہے. بتائیے آپ کا سوال کیا ہے. وتر کی نماز ایک رکعت پڑھی جائے یا تین رکعت پڑھی جائے؟ وتر کی نماز ایک رکعت یا تین رکعت؟ تین رکعت. ایک رکعت کا پڑھنے کا رواج ہے, کہیں تین رکعت پڑھتے ہیں لوگ. اچھا, دیکھا کہاں کہاں پڑھی ہے آپ نے نماز اس طرح کی؟ میں نے سنا ہے سعودی میں ایسی نماز ایک رکعت کے لوگ پڑھتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. اور دوسرا سوال یہ ہے جی, اس میں ایک اور سوال یہ ہے جی, کہ تراویح کی نماز جو چار رکعت بارہ رکعت پڑھی جاتی ہے, ہر چار رکعت کے بعد ایک خاص دعا پڑھی جاتی ہے, سارے مقتدی پڑھتے ہیں. جی جی, وہ دعا پڑھنا کہتا ہے. دعا پڑھی جاتی ہے جی جی, چار رکعت تراویح کے بعد. اچھا جی, وہ دعا پڑھی جاتی ہے جی, سارے مقتدی پڑھتے ہیں جی, وہ پڑھنا کہتا ہے. اچھا جی, بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. آئیے آپ کے سوال سے متعلق جانتے ہیں مدنی صاحب سے. بھائی نے دو سوال کیے ہیں صاحب. پہلا سوال تو یہ تھا کہ وتر کی نماز دو رکعت, تین رکعت اور ایک رکعت کا ہے, تو اس پر شاید انہوں نے کچھ کم سنا زیادہ سنا, دو اور ایک کر کے تین کی جاتی ہے یا تین کی جاتی ہے, اس طرح سے ذرا واضح فرما دیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی نے دو سوال کیے ہیں, ایک تو سوال یہ ہے کہ وتر سے متعلق, تعداد سے متعلق, اور دوسرا سوال یہ ہے کہ چار رکعت تراویح کے بعد جو دعا پڑی جاتی ہے. جہاں تک چار رکعت کے بعد جو دعا پڑی جاتی ہے, قرآن اور صحیح احادیث میں اس کا کہیں بھی ذکر نہیں ہے. لہذا بہتر یہی ہے ہمارے لیے کہ جو نبی اور صحابہ کے زمانے میں تھا اس کو ہم فالو کریں, اور اگر کوئی الحمدللہ نبی اور صحابہ کے زمانے ثابت کر دیتا ہے مجھے بھی فالو کرنا چاہیے, آپ کو بھی فالو کرنا چاہیے. اور جہاں تک وتر کا مسئلہ ہے تو الحمدللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے وتر کے کئی پیٹرنز ثابت ہے, کئی انداز, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل بھی ثابت ہے ایک رکعت پڑھنا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول بھی ثابت ہے ایک رکعت پڑھنا. تو اگر کوئی ایک رکعت بھی وتر پڑھتا ہے تو اس کا یہ عمل غلط نہیں ہے, کیونکہ قرآن حدیث اس کے لیے دلیل مل چکی ہے. البتہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اکثر جو عمل تھا وہ تین کا تھا, تو لہذا ایک سنت ہوتی ہے کبھی کبھی والی, ایک سنت ہوتی ہے اکثری والی, تو ہم کو چاہیے کہ اکثری والی سنت اپنائیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تین پڑھا کرتے تھے, لہذا ہم کو تین. ویسے وتر پانچ بھی ہے, سات بھی ہے, نو بھی ہے, تو جو تعداد میں فرق آیا تو الحمدللہ اس میں سے کوئی بھی سنت اپنائی جا سکتی ہے. بہتر جو وہی ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس پر دوام بخشا, یعنی تین رکعت. امید کہ آپ کا جواب مکمل ہو. آئیے کالر لائن پر ہیں, بات کرتے ہیں ان سے. ہیلو ہلو جی, السلام علیکم. السلام علیکم جی بھائی, کون سعودی عرب سے بول رہا ہوں؟ سعودی عرب سے کون بھائی بول رہے ہیں؟ منصور عالم خان بول رہا ہوں. منصور عالم, میرا سوال یہ ہے کہ یہاں سعودیہ میں ہندوستان سے دو دن پہلے چاند ہوا کرتا ہے یا ایک دن پہلے؟ جی, تو لیکن کیرلا میں ہندوستان میں جس دن یہاں عید منائی جاتی اسی دن مناتے ہیں, جس دن رمضان شروع ہوتا ہے اسی دن مناتے ہیں, کیا کیرلا کے لیے کوئی شریعت کیا کرتی ہے؟ یہ معاملہ مختلف ہے. اچھا جی, بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. آئیے آپ کے سوال سے متعلق ہم جانتے ہیں. مدنی صاحب, عام طور پر دیکھا جاتا ہے کہ کیرل جو ہماری ہندوستان کی ایک ریاست ہے, اس میں جو لوگ ہیں جو مسلمان ہیں وہ سعودی عرب
کہ چاند کے مطابق جو ہے روزے رکھتے ہیں. تو اس طرح کی بھی بات کہی جاتی ہے کہ چونکہ رمضان جو چاند ہوتا ہے, یہ چاند جو ہے مطلب بالکل وہاں سے صاف دکھائی دیتا ہے عرب تک, بیچ میں سمندر ہونے کی وجہ سے کوئی راہ بیچ میں حائل نہیں ہوتی, جبکہ دیگر مقامات پہ دوسرے مقامات دوسرے ملک آتے ہیں, اسی وجہ سے چاند ہم کو صحیح نہیں دکھائی دیتا, یہ بھی بات کہی جاتی ہے. آپ اس کو واضح مختصر طور پر واضح فرما دیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 189 کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چاند کے بارے میں ذکر کیا ہے, اور صحیح بخاری جلد نمبر 3 حدیث نمبر 230 کے اندر بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور اسی طریقے سے حدیث نمبر 130 کے اندر بھی, سومو لرؤیتہ وافطروا لرؤیتہ, کہ چاند دیکھ کر روزہ شروع کیا جائے اور چاند دیکھ کر روزہ ختم کیا جائے. اور اسی طریقے سے ایک اور ایک واقعہ ملتا ہے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں, کہ سیریا کے اندر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جہاں پر تھے, تو ایک صحابی وہاں پر جاتے ہیں اور واپس آتے ہیں تو مدینہ والوں کو دیکھتے ہیں کہ انہوں نے رمضان ہفتے سے شروع کیا ہے, جبکہ سیریا والوں نے رمضان المبارک جمعہ سے شروع کیا تھا. تو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے انہوں نے پوچھا کہ کیا بات ہے, تو کہا کہ ان کے لیے جو رویت ہے وہ ان کے لیے کام آئے گی, چاند انہوں نے جو دیکھا, ہم نے جو چاند دیکھا ہم اس کے حساب سے روزہ رکھیں گے. اس کا مطلب یہ نکلا کہ اس میں دو ہمیں باتیں ملتی ہیں, ایک تو یہ کہ اگر کوئی ایک بھی دیکھ لیتا ہے تو پوری دنیا میں اس کی اتباع کی جا سکتی ہے, سومو لرؤیتہ وافطروا لرؤیتہ, اگر سعودی عرب میں نظر آ جائے پوری دنیا میں اس کو فالو کیا سکتا ہے. دوسری شکل یہ ہے کہ ہر مقام کا الگ الگ جو مطلع ہوتا ہے, جہاں اس لحاظ سے بھی یقیناً روزہ رکھا جا سکتا ہے, جیسا کہ سعودی عرب کا الگ, تو ہندوستان والے جب دیکھتے ہیں اس کا خیال کر سکتے. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ ایسے وقت پر یونٹی کا خیال کیا جائے, یونٹی کا مثال کے طور پر کیرلا والے جب سعودی عرب کو فالو کر رہے ہیں تو وہاں پر اپنی 10-12 لوگوں کی اجازت نہیں کہ وہ ہندوستان کو فالو کرے, اب وہاں پر ایک یونٹی قائم ہو گئی کہ وہ لوگ اجازت ہے ان کو کہ سعودی عرب کے چاند کو فالو کر لے. اب باقی کے جو ریاستوں میں ہندوستان کے چاند کو فالو کیا ہے, تو یہاں پر اب ضروری ہے کہ وہ پورے کے پورے لوگ مل کر ہندوستان کو کر رہے ہیں, ایک 10-12 لوگ ہم سعودی عرب کو فالو کریں گے جائز نہیں ہے, کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الفطر یوم تفطرون, روزہ اس وقت پر جب کہ تم پورے لوگ مل کر روزہ رکھو, والاضحی یوم تضحون, قربانی اس وقت پر جب کہ تم پورے مل کر قربانی کرو, والفطر یوم تفطرون, اور اس وقت پر روزہ چھوڑ پورے چھوڑ دیتے ہو. تو میں نے کہنے کا خلاصہ یہ ہے کہ آدمی یونٹی کا خیال کرے, جب دونوں کی اجازت ہے گنجائش ہے تو الحمدللہ سعودی عرب کو بھی فالو کر سکتے ہیں یا پھر ہندوستان ہی کے چاند کو آپ فالو کر سکتے ہیں. شرط یہ ہے کہ علماء اکرام بیٹھ کر ڈیسائیڈ کرتے ہیں, یونٹی قائم ہو. امید کہ آپ کا جواب مکمل ہو. بہت بہت شکریہ مدنی صاحب. آئیے ہم سب سے پہلے ایک ایس ایم ایس لیتے ہیں. عرفان علی صاحب بریلی بلداری کرناٹکا سے لکھتے ہیں, کیا روزے کی حالت میں مسواک استعمال کر سکتے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جواب دے دیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وہ مسواک جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کو مسواک کہا, یقین استعمال کر سکتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی. لیکن جو نیم کی کاڑی ہوتی ہے جس کے اندر کڑواہٹ پائی جاتی ہے, یا آپ کے ایریا میں کوئی ایسا مسواک ہو, یا سعودی عرب میں آج کل جو کیمیکل کے مسواک بعض جگہ پر ملتے ہیں وہ استعمال نہیں کیا سکتے, اور اسی طرح پیس وغیرہ بھی, کیونکہ اس کا ڈر ہے کہ کہیں مزہ اندر نہ چلا جائے. مدنی صاحب بہت بہت شکریہ, آپ نے سوالات کے جوابات سائنٹیفک وے میں بھی بتائے ہیں اور قرآن و حدیث